نہ کریں۔ اب ایک چیز جو باقی رہ گئی تھی، جب آپ ولیمے میں اگر ملاقات ہوتی ہے یا نکاح میں جاتے ہیں تو لڑکے اور لڑکی کو جو آپ مبارکباد دے سکتے ہیں۔ کسی کو کوئی لفظ نہیں آتا ہے، یاد نہیں ہوتی دعا، تو سب سے آسان سب سے چھوٹی دعا ہے بارک اللہ فی، اللہ تمہارے نکاح میں برکت دے۔ یا پھر اگر وہ پوری دعا دینا چاہتا ہے تو دعا کے الفاظ اس طرح سے آتے ہیں، یہ ابو داؤد کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کو مبارکباد دیتے ہیں نکاح کی تو یہ کہتے ہیں بارک اللہ لک و بارک علیکما و جمع بینکما فی الخیر، یہ تھی آپ کی دعا۔ لیکن اگر یہ دعا آپ کو پوری نہیں آتی ہے کہ اللہ اس چیز میں اس عمل میں برکت دے اور تم دونوں کے جمع ہونے کو جو برکت والا بنائے، لیکن اگر یہ دعا آپ کو یاد نہیں ہوتی ہے تو بس مختصر دعا بارک اللہ فی، اللہ تمہارے اس عمل میں برکت دے۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے اپنے نکاحوں کو سنت کے مطابق اور سادہ کریں۔ اب آئیے السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے، ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں۔ روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں۔ ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔